वज़ीर आला का इंतखाब, पीटीआई का हुकूमत पर अरकान की खरीदारी के लिए मंडियां लगाने का इल्जाम। इमरान खान कहते हैं उनके एमपीएस को खरीदने के लिए 50-50 करोड़ रुपए की बोलियां लग रही हैं। लाहौर में सिंध हाउस जैसे मनाजिर देखने को मिल रहे हैं। हॉर्स ट्रेडिंग के पीछे जरदारी है जिसने करप्शन का एनआरओ हासिल किया। फवाद चौधरी ने कहा कि उनके एमपीए मसूद मजीद को 40 करोड़ रुपए देकर तुर्की पहुंचा दिया गया। आसिफ जरदारी के पैसों से अदाकार अरकान को खरीद रहे हैं। पैसों के ऑफर्स मिलने पर 3 अरकान ने बयान हलफी जमा करा दिए। लाहौर सियासत का मरकज बन गया। 48 घंटे इंतहाई अहम, सियासी जोड़ तोड़ और मुलाकातें तेज। सियासी पार्टीज ने अपने अरकान असम्बली को होटल्स में मुंतकिल कर दिया। वज़ीर आला के इंतखाब तक होटल्स में ही रहेंगे। नून लीगी अरकान एयरपोर्ट के करीब और पीटीआई अरकान गुलबर्ग के होटल में मुकीम है। नंबर्स गेम पूरी, हमारे 188 अरकान हैं। पीटीआई और काफ लीग के इजलास के बाद शाह महमूद कुरैशी की गुफ्तगू। कहा कि राना सनाउल्लाह या उन जैसी सोच को मुंह की खाना पड़ेगी। सुप्रीम कोर्ट ने परवेज इलाही और हमजा शहबाज को बुलाकर शफाफ इंतखाबात का कहा। कवानीन के तहत पूरी कार्रवाई मुकम्मल होनी चाहिए। उम्मीद है माजी की तरह खरीदो फरोख्त की मंडी नहीं लगाई जाएगी। आसिफ जरदारी के मशवरों पर चलते हुए नून लीग यहाँ तक पहुँच गई। एक नहीं 3 बार कह चुका परवेज इलाही ही वजारत आला के लिए पार्टी के उम्मीदवार हैं। सबरा काफ लीग चौधरी शुजात हुसैन ने वाज़ेह कर दिया। कहा जिनको मैंडेट मिला हुकूमत करना उनका हक है। अवाम की खिदमत करें, इस फिक्र में ना पड़े दूसरे को कैसे नीचे दिखाना है। मसाइल का हल इसी में है, हुकूमत को मौका मिले या फौरी इलेक्शन करवाए जाए। शुजात के 2 टोक ऐलान के बाद जरदारी की 24 घंटे में दूसरी मुलाकात खटाई में पड़ गई। रुपया मुट्ठी से रेत की तरह फिसलने लगा। डॉलर ऊपर से ऊपर जाने लगा। इंटरबैंक में डॉलर मजीद 2 रुपए 92 पैसे महंगा, 224 रुपए 91 पैसे पर बंद। ओपन मार्केट में डॉलर 1 रुपया महंगा 226 रुपए का हो गया। नई हुकूमत आने के बाद डॉलर 42 रुपए महंगा हो चुका। वज़ीर आज़म ने मुआशी सूरत हाल पर हंगामी इजलास बुला लिया। डॉलर की कीमत में हालिया इजाफे की वजूहात और सद्देबाब के लिए इक़दामात पर गौर होगा। 2 रोज में रुपए की कीमत में कमी की वजह सियासी इंतशार है। वफाकी वज़ीर खजाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं साबिक हुकूमत के IMF से मुआहदे के बायस मुआशी मुश्किलात हैं, हालात जल्द बेहतर होंगे। अप्रैल में दरामदात कम करने की कोशिश की, मुस्बत नताइज आना शुरू हो गए। दरामदात में कमी और तरसलात ज़र बढ़ने के बायस करंट अकाउंट खसारा बहुत कम रह गया। साबिक वज़ीर खजाना शौकत तरीन कहते हैं कि मौजूदा हुक्मरान जो मर्जी बैन बजाते रहें, अवाम को उन पर एतमाद नहीं। दरामदात का बहरान खत्म हो गया तो बैंकों में डॉलर क्यों नहीं है। 7.3 ट्रिलियन का कर्जा 100 दिन में बढ़ा दिया। अब अवाम भूल जाएं, डॉलर 225 रुपए से नीचे जाएगा। मुल्क में वाफिर चीनी मौजूद, बरामदात की इजाजत देना चाहता हूँ। वज़ीर खजाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं शुगर एडवाइजरी बोर्ड समरी भेज दे तो बरामद करने का मामला देखते हैं। शुगर मिल्स एसोसिएशन के तर्जुमान ने कहा चीनी की बरामद से पाकिस्तान 1 अरब डॉलर का ज़र मुबादला हासिल कर सकता है। हुकूमत इजाफी चीनी की बरामद में फसलो पेश से काम ले रही है। सुप्रीम कोर्ट में वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त एक बार फिर समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस एजाजुल अहसन की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। अदालत ने आज तहरीक इंसाफ को राना सना के बयान का ट्रांसक्रिप्ट जमा कराने का कहा था। पीटीआई की जानिब से तौहीन अदालत के शवाहिद जमा कराने के बाद केस समाअत के लिए मुकर्रर किया गया। पिंडी के साथ ताल्लुकात ठीक ठाक हैं, आप फिक्र ना करें। सहाफी के सवाल पर पीटीआई रहनुमा परवेज खट्टर का जवाब। नंबर अनब्लॉक होने के सवाल पर मुस्कुराते हुए कहा उसका उन्हें इल्म नहीं। हालिया दिनों में पिंडी वालों से मुलाकात के सवाल पर कहा ये बात मीडिया को क्यों बताएं। सियासी अदम इस्तेहकाम मुआशी क़यामत को जन्म दे रहा है। अक्टूबर नवंबर में आम इंतखाबात के अलावा कोई हल नहीं। शेख रशीद की मीडिया से गुफ्तगू। बोले जहां वोटों की मंडी लगी हो समझ जाएं वहां आसिफ जरदारी होंगे। जो मर्जी कर लें, पंजाब के वज़ीर आला परवेज इलाही ही होंगे। फवाद चौधरी ने कहा कि शहबाज शरीफ ने इलेक्शन की तारीख न दी तो उन्हें घर भेजना पड़ेगा।
ضمنی انتخابات میں شکست، مسلم لیگ نون کا پنجاب میں جارحانہ انداز اپنانے کا فیصلہ، عمران خان کو انہی کی زبان میں جواب دیا جائے گا، مریم نواز کو اہم ذمہ داریاں ملنے کا امکان، پارٹی ذرائع کے مطابق مریم نواز ملک بھر میں ورکرز کنونشنز اور جلسے کریں گی، پارٹی کی تنظیمیں نو اور ورکرز سے خود ملاقاتیں کریں گی، نون لیگ کا سوشل میڈیا ونگ بھی ازسر نو تشکیل دیا جائے گا۔ ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اجلاس میں پیش، چیئرمین نور عالم خان نے کہا چیئرمین نیب قابل احترام ہیں، نیب اس وقت بنا جب ملک میں آمریت تھی، نیب نے اپنی تشکیل سے اب تک قواعد بھی نہیں بنائے، نیب کے افسروں سے اثاثوں کی تفصیلات مانگی تو عدالت چلے جاتے ہیں۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی اے سی کو شہزاد سلیم کے خلاف تادیبی کارروائی سے روک دیا۔ فاروق ستار نے این اے 245 کے الیکشن میں پی ایس پی سے حمایت مانگ لی، فاروق ستار کی پی ایس پی کے مرکز پاکستان ہاؤس آمد، مصطفیٰ کمال سے ملاقات کی، فاروق ستار کہتے ہیں سب کو ساتھ لے کر چلنا ہے، اپنا مینڈیٹ لینا ہے، سندھ میں وڈیروں اور جاگیرداروں کے خلاف لڑنا ہے۔ مصطفیٰ کمال بولے انہیں ملنے کے لیے کسی الیکشن کی ضرورت نہیں، فاروق بھائی کی بات کو اپنی پارٹی کے سامنے رکھیں گے۔ کراچی، حیدرآباد سمیت سندھ کے 16 اضلاع میں بلدیاتی الیکشن کا میدان اتوار کو سجے گا، چیئرمین پی ایس پی مصطفیٰ کمال کی پیپلز پارٹی کو وارننگ، کہا دھاندلی کا سوچا بھی تو خطرناک نتائج برآمد ہوں گے، امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا بلدیاتی انتخابات میں رینجرز اور فوج تعینات کرنے کا مطالبہ، 22 جولائی کو کراچی میں بڑا مارچ کرنے کا اعلان، کہا اہل کراچی کو سمجھنا ہوگا اقتدار میں رہنے والے ان کے لیے آئندہ بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ عبداللہ شفیق نے گول ٹیسٹ میں پاکستان کو تاریخی فتح دلوا دی، شری لنکا کو 4 وکٹ سے شکست، پاکستان نے 342 رنز کا اپنی ٹیسٹ تاریخ کا دوسرا بڑا ہدف حاصل کیا، عبداللہ شفیق کی 160 رنز کی ناقابل شکست اننگز مین آف دی میچ بھی قرار پائے، بابر اعظم نے پہلی اننگز میں سنچری اور دوسری میں نصف سنچری بنائی، محمد نواز نے میچ میں 6 اور یاسر شاہ نے 5 وکٹس حاصل کی، شری لنکا کے پربھات جے سوریا 9 وکٹس لے کر نمایاں رہے۔ ملک میں لوڈ شیڈنگ پھر بڑھ گئی، شہروں میں بجلی کی بندش کا دورانیہ 10 گھنٹے اور مضافاتی علاقوں میں 16 گھنٹے ہو گیا، ملک میں بجلی کا شارٹ فال 7000 میگا واٹ سے تجاوز کر گیا، رات میں بھی 3 گھنٹے تک بجلی کی بندش، لاہور گڑھی شاہو میں لوڈ شیڈنگ کے خلاف دوسرے روز بھی مظاہرہ، قصور میں بھی مظاہرین نے لاہور فیروزپور روڈ ٹریفک کے لیے بند کیے رکھا۔ ملک میں مانسون کا نیا سلسلہ شروع، لاہور، گجرات، سیالکوٹ سمیت پنجاب میں ہلکی بارش، آسمان پر بادلوں کے ڈیرے، پشاور سمیت کے پی کے بالائی علاقوں میں بارشوں کے پیش نظر انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی گئی، لینڈ سلائیڈنگ اور ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ، بارشوں کا سلسلہ 28 جولائی تک جاری رہنے کا امکان۔ سکردو کے قریب غیر شیائی چوٹی پگھلنے سے قریبی آبادی ملیا میٹ ہو گئی، شگر کا گاؤں کشمل سیلاب سے تباہ ہو گیا، اہل علاقہ میں خوف و ہراس، فصلیں اور باہر سیلاب کی نظر، متاثرین سیلاب کا شاہراہ کیٹو پر احتجاج۔ انسانی اسمگلنگ روکنے کے لیے کوششوں کا اعتراف، امریکہ نے پاکستان کو ٹیئر 2 واچ لسٹ سے ٹیئر 2 میں اپ گریڈ کر دیا، محکمہ خارجہ کی سالانہ ٹریفکنگ ان پرسن رپورٹ جاری، کہا کہ پاکستان اسمگلنگ کے خاتمے کے لیے کم از کم معیار پر پورا اترنے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہا ہے، ٹریفکنگ ان پرسنز ایکٹ کے تحت بڑھتی ہوئی تفتیش، استغاثہ اور سزائیں شامل ہیں، انسانی ٹریفکنگ کے متاثرین کو تحفظ دینے کے لیے بہتر حکمت عملی اپنائی۔ شری لنکا کی پارلیمنٹ میں صدارتی انتخاب، 6 بار وزیر اعظم رہنے والے رانیل وکرما سنگھے صدر منتخب، سابق صدر گزشتہ ہفتے عوام کے صدارتی محل پر قبضے کے بعد فرار اور مستعفی ہو گئے تھے۔ برطانیہ میں افراط زر کی شرح 40 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی، برطانیہ میں افراط زر کی شرح 9.4% سالانہ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی، بینک آف انگلینڈ کی شرح سود بڑھانے کے باوجود مہنگائی اور افراط زر کی شرح میں کمی نہ لائی جاتی۔ گرمی سے بے حال لندن کے نوجوانوں نے دریائے ٹیمز میں چھلانگیں لگا کر لاہور کینال کی یادیں تازہ کر دیں، منچلے لندن برج سے دریائے ٹیمز میں چھلانگیں لگا کر گرمی کا مقابلہ کرتے رہے، کئی منچلوں نے کلابازیاں لگا کر کرتب بھی دکھا۔ اور پولینڈ کے سٹار فٹ بالر رابرٹ لیونڈوسکی کا اسپین کے معروف فٹ بال کلب بارسلونا سے معاہدہ ہو گیا، لیونڈوسکی کا بارسلونا سے $51.14 ملین میں معاہدہ طے پایا، لیونڈوسکی کا بارسلونا سے 4 سال کا معاہدہ ہوا۔